ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے ان وقت ہے کراچی میں خبر ڈیندڑ سعودی عرب میں ویکسینیشن مکمل کرائیندڑ سیاحن کے ملک میں داخل تھن کی اجازت ڈنی ہے عرب میڈیا موجب سعودی عرب 17 مہینے کی بندش بعد ملک میں سیاحن کے لیے در کھولے چھڑیا ہیں جن تحت کرونا ویکسین جا بئی ڈوز لگائیندڑ مکمل ویکسین تھل سیاحن کے 1 اگست کا ملک میں داخل تھن کی اجازت ڈنی ہے سعودی عرب کے سیاحت والے وزارت جو چوان ہے تو 1 اگست کا نافذ پالیسی تے پورو لندن کے ملک میں داخل تھن کی اجازت ڈنی پی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com